अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जस्टिस काजी फैज़ ईसा की समाअत हुई है 15 जून को, जिसका ख़ुलासा अहवाल आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले मैं अपने नए आने वाले मेहमानों से गुजारिश करता हूँ कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को ज़रूर क्लिक करें। तो मेरे दोस्तों, आज की समाअत के दौरान हुकूमत के वकील जनाब फ़रूक नसीम साहब की तरफ से बड़ा ज़बरदस्त सवाल किया गया। उन्होंने कहा कि जायदाद जस्टिस काजी फैज़ ईसा की है और जवाब मांगा जा रहा है जनाब वज़ीर आज़म और सदर से। तो ये सवाल किस जज की वजह से फ़रूक नसीम साहब को उठाना पड़ा, उसका नाम है जनाब जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब। इस जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब का मैं पिछली वीडियो में ज़िक्र कर चुका हूँ कि ये कोई यकतरफ़ा पार्टी का बंदा नज़र आता है, मुझे तो पटवारियों जैसा लगता है। आज भी उन्होंने इसी तरह की बेहूदगी की, तो उसके जवाब में ये फ़रूक नसीम साहब को सवाल उठाना पड़ा। तो मेरे दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ कि 10 रुकनी बेंच जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में समाअत कर रहा है जस्टिस काजी फैज़ ईसा के केस की, उसको हेड कर रहे हैं यानी सुपरवाइज़ कर रहे हैं जनाब जज उमर अतियाल बंदयाल साहब, जो कि बड़े सीनियर जज हैं। और जस्टिस काजी फैज़ ईसा के जो वकील हैं उनका नाम है जनाब मुनीर मलिक साहब, वो भी बहुत बड़े वकील हैं। लेकिन आर्टिकल 209 जो कि पाकिस्तान का कानून है, वो कहता है कि अगर कोई जज गलत इन्फॉर्मेशन देता है तो उसके ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई होना ज़रूरी है। तो आज हुकूमत के जो वकील हैं जनाब फ़रूक नसीम साहब ने, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से बेंच को बताया कि अदालत को कानून के मुताबिक कार्रवाई करनी होगी। जिस तरह अरकान पार्लियामेंट पे 63 का लागू होता है, आर्टिकल 63 का लागू होता है, और उसमें देखा गया है कि कितने पार्लियामेंट के लोग इसी आर्टिकल 63 के ज़रिए नायल हो चुके हैं। उसी में लिखा है कि अगर कोई पब्लिक सर्विस होल्डर है तो उसके ऊपर भी यही कानून लागू होता है। सिर्फ अपनी नहीं बल्कि अगर वो अपनी बीवी का भी जायदादों के बारे नहीं बताता तो वो डिसक्वालीफाइड हो जाएगा। ये है पब्लिक सर्विस होल्डर के लिए, ये फ़रूक नसीम साहब का है कहना। उन्होंने कहा कि अगर इस तरह से देखा जाए तो फिर जो पब्लिक सर्विस होल्डर होता है उसमें जज साहबान भी आते हैं, तो ये कानून जो है ये जज साहबान पे भी लागू होता है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि कहीं भी ऐसी बात नहीं लिखी 209 आर्टिकल में कि कोई भी पब्लिक सर्विस होल्डर है वो अपनी जायदाद के बारे में बता सकता है, और अपनी बीवी के जायदाद के बारे में वो अगर ना बताए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात कहीं भी इस आर्टिकल में नहीं लिखी, तो यानी आर्टिकल 209 में। ये है फ़रूक नसीम साहब का अदालत के सामने बयान, जो कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से अदालत को समझाने की, बताने की कोशिश की है। साथ ही उन्होंने ये कहा है कि अगर ऐसा होता, यानी कानून के अंदर ऐसा होता कि जो भी पब्लिक सर्विस होल्डर है वो सिर्फ़ और सिर्फ अपना ही ज़िम्मेदार है, अपने बीवी बच्चों का नहीं है, तो फिर तो मसला ही नहीं था, फिर तो मसला हल हो चुका था। वो जो कोई भी जवाब देना था वो हम उनकी बीवी से पूछ लेते। लेकिन अगर आर्टिकल 63 को देखा जाए तो वो हमें ये बताता है कि जज काजी फैज़ ईसा को अपना और अपने बच्चों के असासों का बताना होगा। तो दोस्तों, ये वो कानूनी अहम नुक्ता था जो आज फ़रूक नसीम साहब ने 10 रुकनी बेंच के सामने रखा, जो कि एक दलील भी है काजी फैज़ ईसा से सवाल पूछने के लिए। जज मकबूल बाक़िर साहब ने फ़रूक नसीम साहब से इसी लम्हे ये कहा कि क्या आप यही केस लड़ रहे हैं? तो फ़रूक नसीम साहब ने कहा, जी मैं यही केस लड़ रहा हूँ। तो वहीं पे हुकूमत के वकील जनाब फ़रूक नसीम साहब ने यह भी कहा कि अगर मोहतरमा काजी फैज़ ईसा की जो बीवी है, उन्होंने अपनी इस प्रॉपर्टी, इन असासों को डिक्लेयर कहीं भी किए होते, उनका टैक्स रिटर्न दिया होता, तो फिर और बात थी। लेकिन ना तो इन
پراپرٹیز کا ٹیکس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی طرف سے دیا گیا ہے اور نہ ہی ان کی اہلیہ کی طرف سے دیا گیا ہے۔ تو پھر اس وجہ سے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دال میں کالا ضرور ہے، اس لیے اس کا جواب قاضی فیض عیسیٰ کو دینا پڑے گا۔ اور اس کے علاوہ فروغ نسیم صاحب نے یہ بھی کہا کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے 2008-9 میں بطور وکیل اپنے ٹیکس ریٹرن جمع کروا رہے ہیں، لیکن اس پراپرٹی کو کہیں بھی انہوں نے شو نہیں کیا، بتایا نہیں۔ تو ناظرین، کافی گرما گرمی ہوئی جج مقبول باقر صاحب اور فروغ نسیم صاحب کے درمیان، جس کی وجہ سے فروغ نسیم صاحب کو یہ کہنا پڑا جج مقبول باقر صاحب کو کہ ہمارا 15 سال کا بڑا عزت کا رشتہ ہے، اس لیے اس کا لحاظ کیا جائے۔ تو اس کے جواب میں جج مقبول باقر صاحب نے کہا کہ وہ رشتہ قائم رہے گا، لیکن آپ سے جو سوال پوچھا جائے آپ اس کا جواب دیں تاکہ کیس کا جلدی فیصلہ ہو جائے۔ جج منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ اگر FBR کو جج فیض عیسیٰ کی جو بیوی ہے وہ کہہ دے کہ یہ پراپرٹی میں نے خود اپنے پیسوں سے خریدی ہے، تو پھر اس کیس کا کیا حال ہوگا یا اس کیس کا کیا بنے گا؟ تو فروغ نسیم صاحب نے کہا پھر تو مسئلہ ہی حل ہو جائے گا، مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا، لیکن ان کی اہلیہ کو اس کا منی ٹریل دینا ضروری ہوگا۔ ساتھ ہی فروغ نسیم صاحب نے 1969 کا جو قانون ہے اس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سروس ایبل ملازمین یا ان کے بچے بڑی بڑی لگژری گاڑیوں میں اگر گھومتے ہیں تو پھر ان سروس ایبل سے پوچھا جانا چاہیے کہ یہ گاڑیاں کہاں سے آئی ہیں، یعنی کہ ایک اثاثے ہوتے ہیں انسان کی سروس کے، جو پے ہوتی ہے، جو تنخواہ ہوتی ہے، اس کے اندر ہوتے ہیں، تو پھر تو کوئی بات نہیں ہے، وہ بے شک گھومتے رہیں پھرتے رہیں، لیکن اگر اس سے زیادہ ہیں تو پھر یہ 1969 کا قانون کہتا ہے کہ ان سے پوچھنا چاہیے۔ اور پاکستان کے سروس ایبل میں میرے دوستوں، میرے پاکستانی، یہ جج بھی آتے ہیں، گورنمنٹ کے وہ سارے ادارے آتے ہیں جو پاکستان کے سروس ایبل لوگ ہوتے ہیں۔ اگر یہ قانون غلط ہوتا ہے، اس کے اوپر کسی کو اعتراض ہوتا ہے، تو پیچھے آپ دیکھ لیں تھوڑا سا پیچھے جا کے کہ یہ جو 18ویں ترمیم کی گئی ہے جس میں صوبے خود مختار بنائے گئے ہیں، تو پھر اس 1969 کے قانون کو بھی چینج کیا جا سکتا تھا۔ یہ تھے فروغ نسیم صاحب کی طرف سے دلائل جو انہوں نے دیے۔ تو میرے دوستو، میں ذاتی اپنا جو میرا انالیسز ہے وہ یہ ہے کہ یہ قاضی فیض عیسیٰ کا جو کہنا ہے کہ جی میں نے جائیداد نہیں خریدی، میری بیوی نے خریدی ہے، مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، میرے بچوں کا یہ اثاثے ہیں، مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو بیوی مرد کا لباس ہوتی ہے اور مرد بیوی کا لباس ہوتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ہم مان لیں کہ بیوی نے جائیداد خریدی ہے اور جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے؟ یہ نہ ماننے والی بات ہے۔ یہ بچے کو پتہ ہے کہ گھر میں جب ڈسکشن ہوتی ہے، گھر میں جب لوگ بیٹھتے ہیں، جب بھی کوئی ایسی چیز خریدتے ہیں تو وہ ڈسکس کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں اور پھر اس کے بعد ایک فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے یہ چیز لینی ہے یا نہیں لینی ہے۔ تو یہ ساری باتیں جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی طرف سے پہلے کی جا چکی ہیں کہ جی ان جائیدادوں کا میں وارث نہیں ہوں، میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان جائیدادوں کی اگر کوئی صحیح منی ٹریل بنتی ہے تو وہ میری بیوی بچوں کی ہے جو کہ وہ سروس ہولڈر نہیں ہے، یعنی پبلک سروس ہولڈر نہیں ہے۔ یہ اس کا کہنا ہے قاضی فیض عیسیٰ کا۔ تو آپ بھی مجھے بتا دیں کمنٹ کر کے کہ کیا میں نے یہ غلط کہا ہے کہ بیوی مرد کا اوڑھنا بچھونا ہے اور مرد جو ہے وہ بیوی کا اوڑھنا بچھونا ہوتا ہے؟ اتنا قریبی رشتہ ہوتا ہے میاں بیوی کا، جی ہم کیسے مان جائیں کہ جی بیوی کو اپنے مرد کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے اور مرد کو اپنے بیوی کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیشن دینے میں کامیاب ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے گھنٹی کے نشان ضرور کلک کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے گرد و نواح میں خاص خیال رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔